अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप सब बखैर व आफ़ियत होंगे। एक्चुअली आई वाज़ आउट ऑफ स्टेशन फॉर जॉब असाइनमेंट, लेकिन फिर भी मैंने कोशिश की थी कि आप लोगों से इन टच रहूं, और जब मुझे टाइम मिला तो मैंने एडिटोरियल्स अपडेट कर दिए थे। इन फ्यूचर कल से यानी कि हम टाइमली डिस्कस कर लिया करेंगे एडिटोरियल्स को भी, और कल से हम ओपिनियंस भी साथ में दोबारा से स्टार्ट करेंगे। तो आज के हमारे पहले एडिटोरियल का टाइटल है स्वेलिंग इम्पोर्ट बिल। जैसा कि टाइटल से ज़ाहिर है कि हमारा जो बरामदात हैं वो इंक्रीज़ कर रही हैं, दरामदात, और जो हमारी बरामदात हैं यानी कि एक्सपोर्ट्स वो डिक्रीज़ कर रही हैं। तो इनमें जो ट्रेड डेफिसिट है या ट्रेड आप कह सकते हैं गैप है, वो इंक्रीज़ कर रहा है। तो इस एडिटोरियल में हम बहुत सारे हमें फैक्ट्स और फिगर्स मिलेंगे जो बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट हैं, और ये मेनली कंपैरिजन में भी हैं कुछ फैक्ट्स बांग्लादेश की इकानमी के साथ, और जो बाकी फैक्ट्स हैं वो हम जब एडिटोरियल स्टडी करेंगे तो उनको हम देख लेंगे। जो नेक्स्ट एडिटोरियल है हमारा वो है फूड इनसिक्योर नेशन। प्राइम मिनिस्टर इमरान खान ने बिल्कुल एक्यूरेट ये कहा है कि पाकिस्तान को सबसे जो बड़ा चैलेंज है वो फूड इनसिक्योरिटी का है, क्योंकि ये फूड इनसिक्योरिटी नेशनल सिक्योरिटी के लिए भी ख़तरा हो सकती है। इसके अलावा इस एडिटोरियल में हम ग्लोबल फूड सिक्योरिटी इंडेक्स और जो हमारे पास ग्लोबल हंगर इंडेक्स है इनके बारे जो क्राइटेरियाज़ हैं उनके मतलब हम स्टडी करेंगे कि उन्होंने पाकिस्तान को कहाँ पे रैंक किया है। लास्ट एडिटोरियल है हमारा ग्रीन लाइन कंट्रोवर्सी। जो तनाज़ा है ग्रीन लाइन का, ये कराची का मैस ट्रांसपोर्ट प्रोजेक्ट है, ये काफ़ी अरसे से चला आ रहा है। अब एक स्पेनिश फर्म ग्रुस्पा ने इल्ज़ामात लगाए हैं लोकल जो कॉन्ट्रैक्टर्स थे उन पे कि उन्होंने ज़्यादा चार्ज किया है गवर्नमेंट को। तो ये तमाम चीज़ें हम इस एडिटोरियल में अगेन स्टडी करेंगे कि किस तरह से जो पाकिस्तानी कॉन्ट्रैक्टर हैं उन्होंने ख़ास तौर पे जो कंपनी का नाम है MGH, उन्होंने किस तरह से फैब्रिकेट किए हैं डॉक्यूमेंट्स को और इनवाइसेस को, और किस तरह से ज़्यादा चार्ज की है मनी। तो अगर हम इसको सिलेबस के पर्सपेक्टिव के हवाले से देखें तो हम एक्चुअली डोमेस्टिक अफेयर्स आज स्टडी करेंगे, इकनॉमिक अफेयर्स यानी कि इंपोर्ट बिल के हवाले से जो हमारा एडिटोरियल है। उसके अलावा जो हमारे सोशल अफेयर्स हैं यानी कि फ़ूड के बारे में, और जो दो पॉलिटिकल आप कह सकते हैं ग्रीन लाइन कंट्रोवर्सी है, तो ये तमाम चीज़ें हम आज देख रहे होंगे। हम स्टार्ट करते हैं अपने पहले एडिटोरियल से जो कि है स्वेलिंग इम्पोर्ट बिल। पाकिस्तान ट्रेड डेफिसिट एक्सपेंडेड बाय आलमोस्ट 33%। पाकिस्तान का जो तिजारत का खसारा है वो तकरीबन बढ़ गया है, एक्सपेंड कर गया है 33%, यानी कि 30.8 बिलियन। पिछले फ़िस्कल ईयर अगर हम इसको पिछले फ़िस्कल ईयर के मुकाबले में कंपेयर करें तो तब कितना था 23.2 बिलियन। तो यानी कि ये 23 से अब 30.8 बिलियन हो गया है बिकॉज ऑफ हेफ्टी ग्रोथ इन इम्पोर्ट्स। और इसकी वजह क्या रही है कि जो दरामदात हैं उनमें बहुत ज़्यादा ह्यूज मैसिव हेफ्टी इजाफा हुआ है। द कंट्रीज़ ट्रेड गैप हैज़ बीन वाइडनिंग सिंस दिसंबर। और ये जो तिजारत का खसारा है ये दिसंबर से बढ़ रहा था। इम्पोर्ट्स आर ऑन द इंक्रीज़। जो दरामदात हैं वो बढ़ रही हैं, एस्केलेट कर रही हैं, सर्जिंग बाई ए कमुलेटिव 26%। और इन्होंने एस्केलेट किया है, आगमेंट किया है तकरीबन 26%। और अगर हम फैक्ट्स को देखें तो ये तकरीबन 44.6 बिलियन थी, तो अब ये कितनी हो गई हैं 56.1 बिलियन डॉलर पे चली गई हैं जो हमारी इंपोर्ट्स हैं। दिस वाज एक्सपेक्टेड बिकॉज ऑफ द पुअर वीट शुगर एंड कॉटन हार्वेस्ट लास्ट ईयर। इसकी उम्मीद की जा रही थी क्योंकि पिछले साल जो गंदम, कपास और गन्ने की कटाई थी वो बहुत कम रही थी। द रैपिड इंक्रीज़ इन मशीनरी इंपोर्ट्स एज ए रिजल्ट ऑफ अवेलेबिलिटी ऑफ सब्सटेंशियली सब्सिडाइज्ड लॉन्ग टर्म फिनांस फॉर न्यू इन्वेस्टमेंट्स। तो इसी तरह से बहुत तेज़ी से इजाफा हुआ है मशीनरी की इंपोर्ट्स में, और जो कंसिडरेबल सिग्निफिकेंट सब्सिडाइज्ड लॉन्ग टर्म फिनांसिस थी नई इन्वेस्टमेंट के लिए। और जो और मज़ीद रीज़न थी वो क्या थी, जो आउटडेटेड ओल्ड एंटीक्वेटेड टेक्नोलॉजी है इसको रिप्लेस किया गया है। तो ये जो तमाम चीज़ें हैं इन्होंने पुश किया है इंपोर्ट्स के लिए। इन एडिशन हमारे पास डिस्कोर्स मार्कर है। मज़ीद जो क्या फैक्टर्स थे वो क्या थे, राइजिंग ग्लोबल कमोडिटी प्राइसेस हैं, जो ज़रूरत अशिया हैं, खुर्दनोश की चीज़ें हैं, उनकी आलमी मंडी में भी जो कीमतें हैं उनमें इजाफा हो रहा था। तो इसकी वजह से क्या देखने में नज़र आया है, सर्ज नज़र आया है, इंक्रीज़ नज़र आया है डिमांड में, क्योंकि दुनिया एक मरतबा फिर से लिम्स कर रही है, वॉक कर रही है, शफल कर रही है नॉर्मलसी की तरफ, और इसने कंट्रीब्यूट किया है इंक्रीज़ इंपोर्ट बिल में। अगर हम कंपैरिजन अगर अब करें तो नेशनल एक्सपोर्ट्स हैव ग्रोन बाई जस्ट 18.2%। जो एक्सपोर्ट्स हैं वो सिर्फ 18.2% बढ़ी हैं, यानी कि ये अब पहुंच गई हैं 25.3 बिलियन डॉलर पे,
कहाँ से, $11.4 बिलियन से। इवन दो द कंट्री हैज़ अचीव इट्स हाईएस्ट एक्सपोर्ट रेवेन्यूज़, और जो मुल्क है उन्होंने अपने सबसे ज़्यादा एक्सपोर्ट रेवेन्यूज़ अचीव किए थे पिछले साल, क्योंकि जो लास्ट टाइम पाकिस्तान ने $25 बिलियन एक्सपोर्ट डॉलर अचीव किया था, ये कब हुआ था, 2014 में हुआ था। द परफॉर्मेंस इज़ नॉट इनकरेजिंग, लेकिन अभी भी ये जो कारकर्दगी है ये हौसला अफजा नहीं है। व्हेन कंसिडर्ड इन टर्म्स ऑफ जीडीपी और द साइज ऑफ इकानमी, जब इसको देखा जाता है जीडीपी के हवाले से या इकानमी के हवाले से। द नेशंस एक्सपोर्ट रिमेन लेस दैन 8.5% ऑफ जीडीपी, कैलकुलेटेड टू बी अराउंड $296 बिलियन। तो जो हमारे पास एक्सपोर्ट है वो कितनी है, कंट्रीब्यूट करती है 8.5% ऑफ जीडीपी कंट्रीब्यूट करती है, जो तकरीबन $296 बिलियन बनता है। अगर हम इसको बांग्लादेश की एक्सपोर्ट के साथ या बरामदात के साथ कंपेयर करते हैं तो उनका जो जीडीपी रेशो है वो 15% बनता है। पाकिस्तान हैज़ अचीव्ड इट्स हाईएस्ट एवर एक्सपोर्ट टू जीडीपी रेशो ऑफ 12% इन 2011। सबसे ज़्यादा पाकिस्तान ने कब ये अचीव की थी एक्सपोर्ट टू जीडीपी रेशो, 12% 2011 में। और जो बॉटम लाइन थी 7.5% वो हमने अचीव की थी 2017 में। इसको खैर अचीव तो नहीं कह सकते, यानी कि 7.5% ये बॉटम लाइन पे था पाकिस्तान एक्सपोर्ट टू जीडीपी रेशो के हिसाब से। तो हम अगर इस तमाम पैराग्राफ को देखें तो हमें बहुत सारे फैक्ट्स मिले हैं। अगर हम इनको अभी कमुलेटिव या कम्प्रिहेंसिवली स्टडी करें तो हम कहेंगे कि जो हमारी एक्सपोर्ट ट्रेड डेफिसिट है वो एक्सपेंड कर गया है। कितना एक्सपेंड किया है, $23.2 बिलियन पहले था पिछले साल, अब बढ़ के कितना हो गया है, $30.8 बिलियन। इसी तरह से जो हमारी इंपोर्ट्स थी वो कितनी इंक्रीज़ हुई हैं, 26%, यानी कि 44.6 बिलियन से 56.1 बिलियन पे पहुंच गई हैं। इसी तरह से जो 18.2% एक्सपोर्ट है नेशनल एक्सपोर्ट्स, उनमें इजाफा हुआ है 11.4 बिलियन से 25.3 बिलियन तक। टैक्स टू जीडीपी रेशो भी हमने देख ली 8.5 रही है। सबसे ज़्यादा कब रही थी, 2011 में 12%, और सबसे कम कब रही थी 2017 में 7.5%। अगर बांग्लादेश से कंपेयर करें तो उनकी कितनी है, 15% है। द माउंटिंग ट्रेड डेफिसिट कैन बी ए मेजर चैलेंज फॉर दी कंट्रीज़ फीबल एक्सटर्नल सेक्टर। ये जो बहुत ज़्यादा तजारत का खसारा बढ़ रहा है, ये मुश्किलात का पेश खैमा हो सकता है कंट्री का जो वीक इनफर्म एक्सटर्नल सेक्टर है उसके लिए। द एक्सपेंडिंग गैप इन व्हाट वी परचेज फ्राम दी वर्ल्ड, ये जो गैप बढ़ रहा है, खला बढ़ रहा है, जो हम दुनिया से ख़रीदते हैं और जो दुनिया को हम बेचते हैं, इसने पहले ही इरोड कर दिया है, डिस्ट्रॉय कर दिया है करंट अकाउंट सरप्लस को, जो कि पिछले 5 महीनों में हमने अचीव किया था। दिस ट्रेंड इज़ लाइकली टू परसिस्ट इन द प्रेजेंट फिस्कल ईयर, और ये जो ट्रेंड है ये जारी रहेगा मौजूदा माली साल में, एज दी गवर्नमेंट टारगेट्स जीडीपी ग्रोथ ऑफ 4.8% और मोर, क्योंकि गवर्नमेंट ने टारगेट किया है कि वो जीडीपी ग्रोथ ऑफ 4.8% अचीव करेंगे या इससे ज़्यादा। इंपोर्ट्स आर एंटिसिपेटेड टू इंक्रीज़, जो दरामदात हैं ये एक्सपेक्ट किया जा रहा है, फोर्सी किया जा रहा है, एंटिसिपेट किया जा रहा है कि वो इंक्रीज़ करेंगी इवन फास्टर ड्यूरिंग दिस ईयर, बहुत तेज़ी से इस साल। वाइल एक्सपोर्ट्स आर अनलाइकली टू कीप पेस विद दैम, और जो एक्सपोर्ट्स हैं वो जितनी बरामदात की जाएंगी उसके मुकाबले में दरामदात की जाएंगी उसके मुकाबला नहीं कर सकेंगी, यानी कि एक्सपोर्ट्स हमारी कम होंगी। दिस इज़ लाइकली टू पुट प्रेशर ऑन द स्टेट बैंक्स मीगर फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व, तो इसकी वजह से क्या होगा, प्रेशर आ जाएगा जो माइन्यूट फॉरेन एक्सचेंज रिजर्व्स हैं स्टेट बैंक के, उनके ऊपर। लास्ट ईयर हमने देखा कि कोविड-19 पेंडेमिक हैड प्रोवाइडेड ए कुशन टू एक्सटर्नल अकाउंट, के एक्सटर्नल जो हमारा अकाउंट है उसको कोविड-19 ने सहारा दिया था, सपोर्ट दी थी, कुशन प्रोवाइड किया था। एज वी सा अनप्रेसिडेंटेड ग्रोथ, क्योंकि हमने एक ऐसी ग्रोथ देखी थी जो माजी में नहीं देखी गई थी। किस चीज़ में, रिमिटेंसीज़ में। हम रिमिटेंसीज़ को डिटेल से स्टडी कर चुके हैं कि ये वो सरमाया होता है जो पाकिस्तानी नेशनल जो गैर मुल्क में आबाद हैं वो दोबारा पाकिस्तान में भेजते हैं। तो यहाँ पे अगेन एक्सप्लेन कर दिया गया है, सेंट होम बाय पाकिस्तानीज़ वर्किंग अब्रॉड बिकॉज ऑफ द रिस्ट्रिक्शंस ऑफ ऑन इंटरनेशनल ट्रैवल। तो इसकी वजूहत क्या थी कि जो बैनुल अक़वामी ट्रैवल था वो उस पर पाबंदियाँ थी, तो इसने हेल्प की थी सेंट्रल बैंक फिनांस को इंपोर्ट्स इंक्रीज़ करने की, और कंट्री पे प्रेशर रिड्यूस कर दिया था बैलेंस ऑफ पेमेंट्स का। विद द वर्ल्ड गेटिंग वैक्सीनेटेड एंड स्लोली रिटर्निंग टू नॉर्मल, दुनिया में वैक्सीनेशन हो रही है और दुनिया नॉर्मलसी की तरफ वापस जा रही है। द रिमिटेंसीज बुनंजा इज़ अनलाइकली टू कंटिन्यू फॉर टू लॉन्ग, तो ये जो रिमिटेंसीज का बुनंजा था, यानी कि एक बार हमारे पास बहुत ज़्यादा रिमिटेंसीज आ गई थी, तो ये ज़्यादा अरसे के लिए नहीं जारी रहेगा। दस डिप्राइविंग द गवर्नमेंट ऑफ मेजर सोर्स ऑफ फिनांसिंग इंपोर्ट्स, तो इंपोर्ट्स को यानी कि दरामदात को फिनांस करने के लिए जो मेजर सोर्स था यानी कि रिमिटेंसीज, इससे हुकूमत महरूम हो जाएगी, डिप्राइव हो जाएगी।
سو ہاؤ ڈز دا گورنمنٹ پلان ٹو فنانس اسپائکنگ امپورٹس. تو یہاں پہ کوشچن یہ رائز ہوتا ہے کہ گورنمنٹ کس طرح سے پلان کرے گی امپورٹس کو فنانس کرنے کے لیے یا پھر کرنٹ اکاؤنٹ ڈیفیسٹ کو کنٹرول کرنے کے لیے ان اے ورلڈ, ایک ایسی دنیا میں دیٹ از لرننگ ٹو لیو ود دا کرونا وائرس, جو کرونا وائرس کے ساتھ رہنا سیکھ رہی ہے. انلیس اٹ ہیز ٹو پلان ٹو پش ایکسپورٹس مور ویگرسلی, اگر ان کے پاس کوئی پلان نہیں ہوگا جو ایکسپورٹس ہیں, برآمدات ہیں, ان کو پاورفلی فورسفلی پش کرنے کا, اینڈ پرسیو نان ڈیپٹ کریٹنگ فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ, یا پھر نان ڈیپٹ کریشن کی جو فارن ڈائریکٹ انویسٹمنٹ ہوتی ہے, FDI ہوتی ہے, اس کو جاری رکھنے کا. اٹ میں سی فارن ایکسچینج ریزروز ایروڈ, تو ان کے جو فارن ایکسچینج ریزروز ہیں وہ ڈسٹرائے ہو سکتے ہیں ان اے شارٹ میڈیم رن, بہت کم عرصے میں. اینڈ فارن ڈیپٹ ماؤنٹ ایون مور ریپیڈلی, اور جو بیرونی قرضہ ہے وہ بہت تیزی سے انکریز ہو سکتا ہے. نیکسٹ ایڈیٹوریل ہے ہمارا فوڈ انسیکیور نیشن. پرائم منسٹر عمران خان واز اسپاٹ آن. پرائم منسٹر عمران خان بالکل ایکوریٹ تھے. وین لاسٹ ویک ہی ٹرمڈ فوڈ انسیکیورٹی, جب انہوں نے پچھلے ہفتے فوڈ انسیکیورٹی کو ٹرم کیا کہ یہ بگیسٹ چیلنج ہے پاکستان جو فیس کر رہا ہے. ایڈنگ دیٹ اٹ وڈ بیکم این ایشو آف نیشنل سیکیورٹی, مزید انہوں نے یہ کہا کہ یہ نیشنل سیکیورٹی کا معاملہ بھی بن سکتا ہے if drastic measures were not taken to boost agriculture, اگر ایگریکلچر کو اپ لفٹ ریز بوسٹ کرنے کے لیے بہت زیادہ ایکسٹریم سیریس قسم کے اقدامات نہ لیے گئے. with population growing rapidly, جو آبادی ہے وہ تیزی سے بڑھ رہی ہے, and poverty increasing even faster, اور غربت اس سے بھی زیادہ تیزی سے بڑھ رہی ہے, food insecurity has become a major issue, جو خوراک کا غیر تحفظ ہے وہ ایک بہت بڑا معاملہ بن گیا ہے. with a very large portion of population already food insecure, تو ایک بہت بڑی جو آبادی ہے وہ خوراک کے لحاظ سے غیر محفوظ ہے. پاکستان کو رینک کیا گیا ہے 80 نمبر پہ, مطلب کہ 80 نمبر پہ رینک کیا گیا ہے گلوبل فوڈ سیکیورٹی انڈیکس 2020 کی جانب سے, اور جو کہ کیا گیا تھا سروے 113 ملکوں میں. ایز اٹ لیگڈ بہائنڈ آلموسٹ آل ساؤتھ ایشین نیشنز, اور پاکستان تقریباً تمام ساؤتھ ایشین نیشن سے پیچھے تھا. بیرنگ مطلب کس کے, ایکسیپٹ فار بنگلہ دیش اور کچھ افریقن کنٹریز کے علاوہ. دس مینس دیٹ پاکستان اسکورڈ ایکسٹریملی پورلی آن دا انڈیکیٹرز اور ڈرائیورز آف فوڈ انسیکیورٹی, تو پاکستان نے بہت ہی ناقص پرفارم کیا ہے یہ جو انڈیکیٹرز تھے فوڈ انسیکیورٹی کو ڈرائیو کرنے کے. ڈبل ڈیشز میں فلو آف سینٹینس کو بریک کر کے بتایا گیا ہے کہ کون سے انڈیکیٹرز تھے. فوڈ اویلیبلٹی, افورڈ کتنی کی جا سکتی ہے, کوالٹی, اور جو اس کی سیفٹی ہے, نیچرل ریسورسز کی, اور ریزیلینس, یہ تمام چیزیں مل کے انڈیکیٹرز تھے جو کہ یوز کر رہا تھا گلوبل فوڈ سیکیورٹی انڈیکس. تو یہ کیا کیا گیا ہے, کنسیڈرڈ بائی دی GFSI فار رینکنگ نیشنز آن دا انڈیکس, یہی بتایا گیا ہے کہ یہ تمام جو انڈیکیٹرز ہیں ان کو دیکھا جاتا ہے نیشنز کو رینک کرنے کے لیے. اسی طرح سے جو گلوبل ہنگر انڈیکس ہے جو کہ ٹیک ان اکاؤنٹ کرتا ہے میل نورشڈ پاپولیشن کو, اسی طرح سے چائلڈ مورٹیلٹی ہے, یعنی کہ کتنے بچوں کی اموات ہوتی ہے اور کتنی شرح سے ہوتی ہے, فریکوینسی سے ہوتی ہے. اسی طرح سے اسٹنٹڈ گروتھ, مطلب کہ کم گروتھ کا ہونا, ہائٹ ٹو ویٹ ریشوز جو ہیں چلڈرن کی, یہ تمام چیزیں گلوبل ہنگر انڈیکس ڈٹرمن کرتا ہے. تو اس نے پاکستان کو 88 پوزیشن پہ پلیس کیا ہے 132 ممالک میں سے جو کہ انہوں نے پچھلے سال سروے کیے تھے. پاکستان پور فوڈ سیکیورٹی اینڈ ہنگر رینکنگز انڈر لائن دا گریوٹی آف دی سچویشن, پاکستان کی جو ناقص قسم کی فوڈ سیکیورٹی ہے اور ہنگر رینکنگ ہے یہ ایمفسائز کرتی ہیں, انڈر لائن کرتی ہیں, انڈر اسکور کرتی ہیں کہ یہ جو صورتحال ہے کتنی سنجیدہ ہے, اینڈ کال فار دی ارجنٹ ایکشن, اور فوری ایکشن کی ضرورت ہے. لارج پورشن آف پاپولیشن از فوڈ انسیکیور, ایک آبادی کا بڑا حصہ فوڈ انسیکیور ہے اور میل نورشڈ ہے, اس وجہ سے نہیں کہ فوڈ کس کارس ہے, قحط ہے یا کمی ہے, بٹ آلسو بیکاز ویریس سوشو اکنامک فیکٹرز کی پیپل فرام ایکسیسنگ نیوٹریشیس اینڈ ہیلتھی فوڈ, کیونکہ بہت سارے دوسرے معاشرتی اور معیشی فیکٹرز ہیں, عوامل ہیں جو کہ عوام کو رسائی جو ہے نیوٹریشنز اور خوراک تک کی اسے روکتے ہیں. اگر ہم ورلڈ فوڈ پروگرام کے فیکٹس کو دیکھیں تو تقریباً 43% آف پاکستانیز ایسے ہیں جو فوڈ انسیکیورڈ ہیں. اس نمبر میں سے 18% پیپل ایسے ہیں جو بہت زیادہ سیویئرلی لیک کر رہے ہیں ایکسیس ٹو فوڈ. دس از لنک ٹو دی فیکٹ دیٹ دا موسٹ آف دیز پیپل آر ہیولی ڈیپینڈنٹ آن ایگریکلچر فار لیونگ, تو اس کو ہم اس فیکٹ سے بھی لنک کر سکتے ہیں کہ یہ لوگ بہت زیادہ انحصار کرتے ہیں زراعت کے شعبے پہ لیونگ کے لیے. اس کا مطلب یہ ہے کہ فوڈ سیکیورٹی کیا ہے, ان ایکسٹریکیبلی لنک ٹو اوور آل گورنمنٹ پالیسیز, کہ یہ ان سیپریلی کمپلیٹلی ٹوٹلی لنکڈ ہے اوور آل گورنمنٹ پالیسیز کے ساتھ. مین ٹو ایلیویٹ پاورٹی, جن کا مقصد ہوتا ہے کہ غربت کو کم کیا جائے, ڈومیسٹک ایگریکلچر پروڈکٹیوٹی کو زیادہ کیا جائے, اور جو انفلیشن ہے, مہنگائی ہے, اس کو کرب کیا جائے, روکا جائے, اور انشور کی جائے, یقینی بنایا جائے سیفٹی آف فوڈ, خوراک کا تحفظ ود ریگارڈ ٹو ایگریکلچر پروڈکٹیوٹی, زراعت کی پروڈکٹیوٹی کے ساتھ.
Thus improvements in the availability of food are not enough to end hunger and malnutrition. اس لیے خوراک کی فراہمی میں جو بہتری ہے وہ کافی نہیں ہوگی یہ ہنگر کو، بھوک اور میل نیوٹریشن کو پورا کرنے کے لیے یا ختم کرنے کے لیے. سیمی کولن ہے، سیمی کولن دو سینٹینسز کو سپریٹ کرتے ہیں. سیمی کولن کے اطراف میں جو سینٹینسز ہوتے ہیں ان کے اپنے کمپلیٹ میننگز ہوتے ہیں. اٹ از ایکولی اف ناٹ مور. آپ یہاں پہ دیکھ رہے ہیں ڈبل کاماز ہیں، ڈبل کاماز فلو آف سینٹینس کو مینٹین رکھتے ہیں. امپورٹنٹ ٹو انشور دیٹ پیپل کین ایکسیس. تو یہ برابری کی سطح پہ اہم ہے تاکہ یقینی بنایا جا سکے لوگوں کی رسائی کو ہیلدی اور سیف میلز تک. اف دیئر از ٹو بی یونیورسل فوڈ سیکورٹی، اگر عالمی فوڈ سیکورٹی چاہیے. اینڈ اف دا وائڈ اسپریڈ پرابلمز آف اسٹنٹنگ اینڈ ویسٹنگ امنگ چلڈرن از ٹو بی ایڈریسڈ، اگر بچوں کے درمیان اسٹنٹنگ اور ویسٹنگ کا ایشو حل کرنا ہے. انڈیڈ پاکستان ہیز اے لانگ وے ٹو گو. بے شک پاکستان نے ابھی بہت زیادہ سفر طے کرنا ہے، طویل سفر طے کرنا ہے. بیفور اٹ کین فلی ایڈریس دا ایشو آف فوڈ انسیکیورٹی. اینڈ اگر جب تک یہ فوڈ انسیکیورٹی اور بھوک کے مسئلے کو ایڈریس نہیں کر لیتا. بٹ اٹ کین اسٹارٹ موونگ ان دیٹ ڈائریکشن بائی ٹویکنگ اٹ پالیسیز. اور اپنی جو ان کی پالیسیز ہیں ان کو لٹل بٹ ٹوسٹ کر کے یہ اس ڈائریکشن میں، رائٹ ڈائریکشن میں موو کر سکتا ہے. دیٹ انڈائریکٹلی اور ڈائریکٹلی امپیکٹ دی ابلٹی آف پور ٹو ایکسیس نیوٹریشس میل. جو کہ یہ صلاحیت ہے جو غریبوں کی نیوٹریشن یا میلز تک ایکسیس کرنے کی ڈائریکٹلی یا انڈائریکٹلی اس پہ اثر انداز ہو رہی ہوتی ہیں یہ پالیسیز. لاسٹ ایڈیٹوریل ہے ہمارا گرین لائن کنٹروورسی. دا انڈر کنسٹرکشن میس ٹرانسپورٹ پروجیکٹ ان کراچی. کراچی میں زیر تعمیر میس ٹرانسپورٹ پروجیکٹ گرین لائن بس ریپڈ ٹرانزٹ سسٹم جس کا نام ہے آلریڈی بی سیٹ ود ڈیلیز. وہ پہلے ہی شکار ہے ڈیلیز کا، تاخیر کا. ہیز رن انٹو مور سنیکس. تو اب اس کو مزید آبسٹیکلز یا پریشانیوں کا یا ہرڈلز کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے. اٹ ریسنٹلی ایمرجڈ دیٹ دا اسپینش فرم. ابھی یہ سامنے آئی ہے بات کہ اسپینش فرم، اس کا نام ہے گروسپا، جو کہ قرضہ دے رہی ہے یا ٹیکنیکل سپورٹ فراہم کر رہی ہے اور سروسز اس پروجیکٹ کے لیے. اس نے کمپلین کی ہے، شکایت کی ہے پاکستان اینٹی کرپشن اور انویسٹیگیشن ایجنسیز کو کہ فراڈ کمٹ کیا جا رہا ہے ان کے نام پہ. دس فرم ہیز ایکیوزڈ ون آف دی لوکل کانٹریکٹرز. انہوں نے لوکل کانٹریکٹر ہیں ایم جی ایچ، ان پہ الزام لگایا ہے، ایکیوز کیا ہے ان کو کہ گروسپا کے ذریعے جو کہ سپلائی کرتا ہے آٹومیٹڈ پلیٹ فارم اسکرین ڈورز کے بلنگ کی ہے انہوں نے فیڈرل گورنمنٹ کو تقریباً 2.7 ملین یوروز، جو کہ تقریباً 502 ملین پاکستانی روپیز بنتے ہیں. اور جبکہ جو انوائس ایشو کی گئی ہے وہ تقریباً 0.5 ملین یوروز کی تھی. گروسپا از الیجنگ دیٹ ایم جی ایچ دا پاکستانی کانٹریکٹر. گروسپا کا یہ کہنا ہے کہ ایم جی ایچ جو کہ پاکستانی کانٹریکٹر ہیں انہوں نے ایک فالس قسم کے ڈاکومنٹس جن کو فورج کیا گیا ہے، فیبریکیٹ کیا گیا ہے انوائسز کو، تاکہ اپنے جو ان کے مقاصد ہیں وہ اچیو کیے جا سکیں. یعنی کہ انہوں نے الٹیمیٹلی کرپشن کی ہے. ان دا پروسیس، اس پروسیس میں اٹ انجرڈ دی نیم اینڈ گڈ ول آف گروسپا ایز ویل ایز کاز اے ہیوج لاس ٹو دا ایکسچیکر. تو اس نے کیا کیا ہے، انہوں نے جو نام ہے گروسپا کا اور جو گڈ ول ہے اس کو ڈیمیج کیا اور ساتھ ساتھ قومی خزانے کو بھی نقصان پہنچایا ہے. مور اوور مزید یہ کہ اٹ ہیز ساٹ پرمیشن فرام اٹس ٹیم ٹو بی الاؤڈ ٹو وزٹ دی سائٹ. انہوں نے اجازت طلب کی ہے کہ ان کی ٹیم کو سائٹ پہ وزٹ کرنے دیا جائے کیونکہ یہ رپورٹس ہیں کہ سب اسٹینڈرڈ ایکوپمنٹ انسٹال کیا گیا ہے ان کے نام پہ. ایویڈنٹلی اگر ہم دیکھیں جو اسپینش فرم ہے ان کو ون آف دی پائنیئر سمجھا جاتا ہے آٹومیٹڈ ایکوپمنٹ کا. انہوں نے اپروچ کی تھی پہلے ڈپلومیٹک چینلز کو تقریباً 8 منتھس پہلے پاکستان کی آفیشیل ڈم کو کہ وہ اس معاملے کا نوٹس لیں، لیکن اس کا کوئی فائدہ نہیں ہوا، نو ویل، کیونکہ پاکستانی جو ڈپلومیٹک چینلز ہیں انہوں نے اس پہ ہیڈ نہیں دی، توجہ نہیں دی. دیز آر سیریس ایلیگیشنز. یہ سیریس الزامات ہیں اور یہ ریفلیکٹ کرتے ہیں کس طرح سے جو حکام ہیں ہمارے وہ بہت ہی غیر ذمہ دارانہ طریقے سے اس طرح کی شکایات کو ہینڈل کرتے ہیں جو کہ انٹرنیشنل ریناؤنڈ فرمز کی جانب سے کی جاتی ہیں، جن کا سول انٹرسٹ کیا تھا کہ وہ اپنی ریپوٹیشن کو، شہرت کو نقصان پہنچانے سے روکیں. ڈبل ڈیشز ہیں اس میں یہ بتایا گیا ہے کہ آل دو انہوں نے جو پیمنٹ تھی وہ پہلے ہی ریسیو کر لی تھی پھر بھی وہ انہوں نے انویسٹیگیشن کا مطالبہ کیا ہے. دا ان ایکشن ریفلیکٹس ڈیپ میلائز ان دا سسٹم آف اکاؤنٹیبلٹی. تو جو احتساب کا نظام ہے اس میں جو ان ایکشن ہے تو یہ بہت زیادہ ڈسکمفرٹ پیدا کرتا ہے اور ڈسکریج کر سکتا ہے دوسری جو ریپیوٹیبل فرمز ہیں کہ وہ کولیبوریٹ نہ کریں، تعاون نہ کریں دوسرے میگا پروجیکٹس میں پاکستان کے. فار اٹس پارٹ دا لوکل کنٹریکٹر. تو لوکل کنٹریکٹر ایم جی ایچ کا کہنا ہے، انہوں نے ایک ایشو اسٹیٹمنٹ کی ہے کہ کمپنی نے بہت ہی مناسب اپروپریٹ ایکشن لیا ہے قانون کے مطابق ان انڈیویجولز کے اگینسٹ جو اس معاملے میں انوالو تھے. دا میٹر مسٹ بی ریزالو ٹو دی سیٹسفیکشن آف گروسپا. تو یہ جو معاملہ ہے اس کو
اس طرح سے حل کیا جانا چاہیے کہ گرسپا کو مطمئن کیا جا سکے اینڈ فلفل دا ڈیمانڈز آف اکاؤنٹیبلٹی، اور احتساب کی جو ڈیمانڈز ہیں اس کو پورا کیا جا سکے۔ وی ریکوائر دا اسسٹنس آف گلوبل فرم، ہمیں ضرورت ہے گلوبل فرم کی مدد کی کہ ہم اپنے بنیادی جو انفراسٹرکچر ہے اس کو ڈیولپ کر سکیں۔ اینڈ وٹ کراچی ڈیسپریٹلی نیڈز مور دین اینی تھنگ ایلس از میس ٹرانزٹ سسٹم، اور کراچی کو جو بہت زیادہ گریولی سیریسلی ضرورت ہے ایک میس ٹرانزٹ سسٹم کی کسی بھی اور چیز کے مقابلے میں۔ یہ بریف انالیسس تھا جولائی 5 کے ایڈیٹوریلز کا۔ آپ ہمارے چینل کو سبسکرائب کر سکتے ہیں ڈیلی اپڈیٹس حاصل کرنے کے لیے۔ اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔